بطور خاص پیش کرتا ہوں کہ لاکھوں فلک نشی بھی میرے ساتھ میں رہے جب تک قدم علی کے میرے ہاتھ میں رہے، لاکھوں فلک نشی بھی میرے ساتھ میں رہے جب تک قدم علی کے میرے ہاتھ میں رہے، اور شیر خدا کا شیر چلا جانب فرات، شیر خدا کا شیر چلا جانب فرات، ساحل ستم سے کہہ دو کہ اوقات میں رہے، ساحل ستم سے کہہ دو کہ اوقات میں رہے۔ صداقت، ظرف، خودداری، وفا، انصاف، ہمدردی، سبھی لفظوں کا ساحل یکجائے ایک پیغام لکھ دینا۔ جناب ساحل صاحب، ہم سے بات بڑے خوبصورت انداز میں